حضرات اس جشن کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے معذرت کے ساتھ چار میں سے پیش کرتا ہوں، کیونکہ چچا نے کہا ہے کہ صرف ترہی کلام پیش کیا جائے، ترہی کلام بہت جلدی جلدی پیش کروں گا، بس چار میں سے میں پیش کر رہا ہوں۔ سماعت کریں، ایک بلند ترین صلوات پڑھیں، چار میں سے سماعت کریں، غازی بطور خاص حضرات، غازی تیری محفل میں جو آیا نہیں کرتا، بطور خاص حضرات جو باہر کھڑے ہوئے ان کو لنگر کے لیے بھی، غازی تیری محفل میں جو آیا نہیں کرتا، غازی تیری محفل میں جو آیا نہیں کرتا، اچھا ہے میں تو کہتا ہوں بہت اچھا ہے، اچھا ہے وہ اس فرش کو میلا نہیں، غازی تیری محفل میں جو آیا نہیں کرتا، اچھا ہے وہ اس فرش کو میلا نہیں کرتا۔ دنیا میں ایک ملک امریکہ ہے، اس کے مقابل ایران بہت چھوٹا ہے، مگر دونوں میں دشمنی بہت زیادہ ہے۔ بطور خاص حضرات مگر آج تک امریکہ ایران کا کچھ نہیں کر سکا۔ بطور خاص حضرات شعر پیش کر رہا ہوں، بطور خاص، اچھا ہے وہ اس فرش کو میلا نہیں کرتا، ہاں اس کے دل میں خواب، امریکہ جو ایران پہ حملہ نہیں کرتا، مولا تیری محفل میں جو آیا نہیں کرتا، اچھا ہے وہ اس فرش کو میلا نہیں کرتا، ہاں اس کے دل میں خوف امام رضا کا ہے، امریکہ جو ایران پہ حملہ نہیں کرتا۔ بلند ترین صلوات پڑھیں، ترہی کلام پیش کرتا ہوں بہت جلدی جلدی، کہ وہی بندہ جہاں میں مومنوں بے خوف جیتا ہے، وہی بندہ جہاں میں مومنوں بے خوف جیتا ہے، سلامت جس کے سر پر پرچم غازی کا سایہ ہے، سلامت جس کے سر پر پرچم غازی کا سایہ ہے، اس نے مطلب بطور خاص حضرات یزید وقت سے اس کا یقیناً کچھ تو رشتہ ہے، یزید وقت سے اس کا یقیناً کچھ تو رشتہ ہے، علم اور تازیہ جو دیکھ کر منہ پھیر لیتا ہے، یزید وقت سے اس کا یقیناً کچھ تو رشتہ ہے، علم اور تازیہ جو دیکھ کر منہ پھیر لیتا ہے۔ حضرات حالت حاضر پر پیش کر رہا ہوں، مقلد ہو نہیں سکتا ہے وہ انسان مرجع کا جو لندن اور امریکہ کا پیسہ کھا کے پلتا ہے، اور یہ بھی شعر بطور خاص، عزادار حسین ابن علی وہ ہو نہیں سکتا نمازیں چھوڑ کر جو ماتم شبیر کرتا ہے، آزادار حسین ابن علی وہ ہو نہیں سکتا نمازیں چھوڑ کر جو ماتم شبیر کرتا ہے، تو شفاعت ہو نہیں سکتی کبھی ان کی جہاں والوں، محبت قاتلان فاطمہ سے جو بھی کرتا ہے، شفاعت ہو نہیں سکتی کبھی ان کی جہاں والوں، محبت قاتلان فاطمہ سے جو بھی رکھتا ہے۔ حضرات یہ بھی شعر بطور خاص حضرات، کہ کھڑا ہے با وفا خط کھینچ کر آرام سے، لیکن کھڑا ہے با وفا خط کھینچ کر آرام سے، لیکن نہ جانے دشمنوں کی فوج کا کیوں دل دہلتا ہے، نہ جانے دشمنوں کی فوج کا کیوں دل دہلتا ہے۔ اور حضرات یہ بطور خاص ہے، اس کی ذات اتنی معتبر کہ بے جھجک کہہ دو پسر ام البنی کا فاطمہ زہرا کا بیٹا ہے۔ اور یہ شعر بطور خاص حضرات یہ بھی پیش کرتا ہوں کہ ہے
मसरूफे तवाफे कब्रे अब्बासे जरी पानी। बताओ रे खाल, है मसरूफे तवाफे कब्रे अब्बासे जरी पानी, अभी भी लग रहा है प्यास का पानी बेकब्जा है। है मसरूफे तवाफे कब्रे अब्बासे जरी पानी, अभी भी लग रहा है प्यास का पानी पे कब्जा है। मेरी जब जान निकले सामने सरवर का रोजा हो, दिले मरजान की मौला यही बस एक तमन्ना है।